अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों। जैसी गरीबी अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर आई, वैसी गरीबी दुनिया में किसी के घर नहीं आई। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर में 2 महीने तक चूल्हा नहीं जलता था, फिर भी आपने कभी कोई गिला शिकवा नहीं किया। तो मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गरीबी और आपके सब्र का ऐसा वाक़या बताएंगे जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी से सच्ची पक्की मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें। तो मेरी बहनों, एक मर्तबा रात के वक्त में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सो रहे थे। आपको नींद नहीं आ रही थी, इसलिए आप कभी इस करवट पर सो रहे थे तो कभी उस करवट पर, यानी कि आप बेचैनी की हालत में करवट बदल रहे थे। फिर आप अपनी चारपाई के किनारे पर आ गए और अपने पेट मुबारक को कस कर दबाया और फिर सोने की कोशिश करने लगे। ये देखकर आपकी बीवी हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा उठकर बैठ गई और पूछने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपको क्या हुआ है? तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए और कहने लगे, ए आयशा, भूख बहुत लगी है, इसलिए भूख की तड़प को दबाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये सुनकर हज़रत आयशा रोने लगी और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, फिर आप अल्लाह से रोटी मांगते क्यों नहीं हो? इस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, नहीं मांगूंगा, इसी भूख की हालत में अल्लाह से मुलाकात करूंगा। तो मेरी बहनों, हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि 2 महीने का वक्त गुजर जाता था, हमारे घर में चूल्हा नहीं जलता था और फाकों पर फाके होते रहते थे। इसी तरह से एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा रहे थे। इतने में आपके पास एक सहाबी आए और आकर अपने पेट से कपड़ा हटाया और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, 2 दिनों का भूखा हूँ, देखो मैंने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है। तो मेरी बहनों, जिनके लिए अल्लाह ने ये सारी कायनात बनाई, जिनको अल्लाह ने अपना हबीब कहा, जिनके चेहरे की कसमें उठाई, जिनके मुंह से निकले हुए बोल की कसम उठाई, इतनी बड़ी हस्ती, लेकिन उस सहाबी की बात सुनकर आपने फरमाया, ए सहाबी, जरा इधर आओ। फिर आपने अपने पेट से कपड़ा हटाया और कहने लगे कि देखो। तो उस सहाबी ने देखा कि आपके पेट पर 2 पत्थर बने हुए हैं। ये देखकर वो सहाबी अपनी भूख भूल गए और आंखों में आंसू लिए वापस चले गए। तो मेरी बहनों, इतनी बड़ी रिसालत, इतनी बड़ी नबूवत, मगर अपनी उम्मतों के गरीब लोगों को तसल्ली देने के लिए, अपनी उम्मत के मालदार लोगों को सबक देने के लिए कि अल्लाह इज्जत दे तो कभी भी अपनी हैसियत को ना भूलो, और अगर अल्लाह ना दे तो अपने प्यारे नबी की कुर्बानियों को ना भूलो। अल्लाह के नबी ने तो ऐसा इसलिए किया, अगर आप चाहते तो अल्लाह आपको सोने चांदी के पहाड़ अता कर देता, मगर आपने उन चीज़ों की ख्वाहिश नहीं की। एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ़ ले गए। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर भी आपके साथ में थे। सुबह का वक्त था, आपने देखा कि बाग में खजूर गिरी पड़ी है। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो खजूर उठाई और उसको साफ़ किया और फिर खाने लगे। फिर आप अब्दुल्ला से कहने लगे, ए अब्दुल्ला, तुम क्यों नहीं खाते हो? तो इस पर वो कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे भूख नहीं है। इस पर आपने फरमाया, ए अब्दुल्ला, मुझे तो 4 दिनों की भूख है, आज 4था दिन है, रोटी का एक जर्रा भी पेट में नहीं गया। ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला की आंखों में आंसू आ गए और वो रोने लगे। इसी तरह से एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा रहे थे। इतने में हज़रत काब आपके पास आए और आपको देखकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह,
آج آپ کا چاند جیسا چمکنے والا چہرہ مرجھایا ہوا کیوں نظر آ رہا ہے؟ یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا تو انہوں نے دیکھا کہ آپ کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے کعب، آج 3 دن گزر چکے ہیں، پیٹ میں ایک روٹی کا ٹکڑا بھی داخل نہیں ہوا ہے۔ یہ سن کر حضرت کعب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو میری بہنوں، یہ صرف آپ کی بات ہی نہیں ہے بلکہ آپ کے پورے گھر کا یہ عالم ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ سے ملنے ان کے گھر گئے۔ آپ کے ساتھ میں حضرت عمران بھی ہے۔ آپ نے بیٹی کے دروازے پر دستک دی اور فرمایا، اے بیٹی، کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ یہ سن کر حضرت فاطمہ نے کہا، ابا جان، میرے گھر میں اتنی چادر بھی نہیں ہے کہ میں اپنے پورے جسم کو ایک ساتھ ڈھک سکوں، پردہ کرنے کے لیے میرے پاس چادر نہیں ہے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور گھر کے اندر پھینک دی۔ پھر فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، یہ چادر لے لو اور اس سے پردہ کر لو۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ نے اس چادر سے پردہ کیا اور اپنے گھر کا دروازہ کھول دیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لے گئے اور بیٹی سے پوچھا، اے بیٹی فاطمہ، میں نے سنا تھا کہ تم بیمار ہو گئی ہو، اس لیے میں تمہارا حال پوچھنے آیا ہوں۔ باپ کو دیکھ کر حضرت فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں بیمار بھی ہوں اور بھوک کی وجہ سے یہ حال بھی ہے۔ تو میری بہنوں، بڑی بڑی مصیبتوں سے لڑ جانے والے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آج اپنی بیٹی فاطمہ کے آنسوؤں نے بھی رلا دیا۔ آپ بھی رو پڑے اور پھر کہنے لگے، میری بیٹی غم نہ کر، آج 3 دن ہے، تیرے بابا نے بھی روٹی کا ایک لقمہ بھی نہیں کھایا ہے۔ اے میری بیٹی، میں بھی صبر کرتا ہوں اور تم بھی صبر کرو۔ بیٹی فاطمہ، میرے رب نے مجھ کو کہا تھا، اے میرے حبیب، اگر آپ چاہو تو سونے کا پہاڑ بنا دوں جو 10 میل لمبا اور 10 میل چوڑا ہے، یعنی کہ بہت بڑا ہوگا، اور آپ کہے تو آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ لیکن یہ سن کر میں نے کہا، نہیں یا اللہ، مجھے سونے کا پہاڑ نہیں چاہیے، میں ایک دن بھوکا رہوں گا، ایک دن کھانا کھاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، کیا تجھے یہ عزت کافی نہیں ہے کہ اللہ نے تجھے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے؟ کیا یہ سرداری کسی سونے چاندی کے پہاڑ سے کم ہے؟ تو میری بہنوں، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حسین سے بھی بہت محبت کی۔ آپ ان کو کہتے تھے، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے جگر کے ٹکڑے، میرے سینے کی ٹھنڈک، میرے 2 پھول۔ یہ سارے پیارے پیارے الفاظ آپ حسن اور حسین کے لیے کہتے تھے، یعنی کہ اللہ کے نبی حضرت حسن اور حسین سے اتنی زیادہ محبت کرتے تھے، اس لیے جب بھی ان کو بھوک کی وجہ سے حضرت حسن اور حسین کی رونے کی آواز آپ سنتے تو آپ تڑپ جاتے تھے، لیکن پھر بھی آپ نے کبھی اللہ سے روٹی نہیں مانگی، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنی امت کے غریب لوگوں کو تسلی دینی تھی کہ اگر میں فقیر بن کر جا رہا ہوں تو تمہارے اوپر بھی یہ امتحان ضرور آئے گا، اس کو تم بھی برداشت کرنا۔ تو میری بہنوں، اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے گھر میں یہ دکھ دیکھا، اپنی اولاد کو ذبح ہونے کو قبول کیا تاکہ آئندہ آنے والی امت کا غم اور غریب طبقہ گلہ نہ کرے، کوئی شکوہ نہ کرے اور صبر کرے اور حرام راستوں پر نہ جائے اور مالدار لوگ فخر نہ کرے کہ میں ایک بہت بڑا آدمی بن گیا ہوں، میری اتنی بڑی فیکٹری بن گئی ہے، میری اتنی زیادہ کمائی ہونے لگی ہے۔ یہ سوچ کر کوئی بڑا آدمی، کوئی امیر انسان گھمنڈ نہ کرے۔ یاد رکھیے، یہ جو بڑائی کی چیز ہے، اصل میں یہ چھوٹی چیز ہے۔ اللہ جس سے راضی ہوتا ہے اصل میں وہ بڑا آدمی ہوتا ہے، اور جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے وہ چھوٹا آدمی ہوتا ہے، چاہے پھر وہ غریب ہو یا مالدار ہو۔ تو میری بہنوں، اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میری بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔
تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔